میں دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں پاکستان ہندوستان سے ہجرت کرنے والے ان قبیلوں کو کہ جو یہاں ہجرت کر کے آئے تو اپنی تہذیب کو اس طرح ساتھ میں لے کے آئے جیسے جسم کے ساتھ سایہ آتا ہے۔ آوازیں بھی ہمارے پاس آئیں اور شاعری بھی ہمارے ساتھ آئی، تہذیب بھی ہمارے ساتھ آئی، مجلس بھی ہمارے ساتھ آئی، جشن بھی ہمارے ساتھ آیا۔ میں چار مصرے اس وقت افسر قزلباش کے، آپ کے اور آپ کے خانوادے کی نظر کرتا ہوں کہ ہم ہی نے گیسوئے تہذیب بھی سنوارے ہیں، ہم ہی نے گیسوئے تہذیب بھی سنوارے ہیں، فراز دار پہ بھی تذکرے ہمارے ہیں، ہم ہی نے علم و ادب کو حیات بخشی ہے، یہ محفلیں نہیں تعلیم کے ادارے ہیں، ہم ہی نے علم و ادب کو حیات بخشی ہے، یہ محفلیں نہیں تعلیم کے ادارے ہیں۔ جو حسینیہ سے جڑے رہتے ہیں ان گھرانوں کے بچے کبھی بھی کسی بھی ملک میں ہوں ان کی ہوا ان کو نہیں لگ سکتی ہے، اور یہ ہمارے تہذیبی ادارے ہیں۔ میں ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ایسی ہی ہر طرح کی، ہر عمر کی آوازیں اور ہر صف کے لوگ ہمارے درمیان آئے، اور جو اپنی اس پوری پہچان کے ساتھ میں آئے ہیں، ایسی ایک آواز کا استقبال کرنا ہے مجھے۔ لیکن مسدس، کیا خوبصورت مسدس پڑھا علی زیدی نے، اس لیے ایک مسدس میں پاکستان کا پہلے پڑھتا ہوں، علامہ نسیم امروہی کا، جتنے رموز نور تھے آدم کی خاک میں، شہزادی کے لیے کہتے ہیں تاکہ یہ ہو جائے بھائی سرحد کے دونوں طرف سے، جتنے رموز نور تھے آدم کی خاک میں، سب آ گئے سمٹ کے رخے تابناک میں، حوریں کھڑی ہیں قصبے تجلی کی تاک میں، دو چاند زانوؤں پہ ہیں نو نسل پاک میں، دو چاند زانوؤں پہ ہیں نو نسل پاک میں، سلامت رہیے۔ یہ مسدس پڑھنے کا لطف آیا، جتنے رموز نور تھے آدم کی خاک میں، سب آ گئے سمٹ کے رخے تابناک میں، حورے کھڑی ہیں قصبے تجلی کی تاک میں، دو چاند زانوؤں پہ ہیں نو نسل پاک میں، چلتی تھیں ساتھ سایہ رحمت لیے ہوئے، اٹھتی نماز کو تو جماعت لیے ہوئے، چلتی تھیں ساتھ سایہ رحمت لیے ہوئے، اٹھتی نماز کو تو جماعت لیے ہوئے۔ یہ میں نے ایک علامہ نسیم امروہی کا بھی مسدس کا ایک بند پڑھ دیا۔ اب آئیے، یہ سارے رشتے تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ لوگ سلام کے مستحق ہیں، کہ جو امریکہ میں آئے تو کرتا پاجامہ بھی لے کے آئے، تہذیب بھی لے کے آئے، اپنی شناخت بھی لے کے آئے، اپنا لباس لے کے آئے، اپنا مذہب لے کے آئے۔ تو ایسی یہ خوبصورت آواز، میں شکاگو میں آ کے جن آوازوں سے متاثر ہوا ان میں ایک بہت اہم آواز ہے جناب رضا بھائی کی۔ میں رضا بھائی سے گزارش کروں گا تشریف لے آئیں بارگاہ مولا میں، بارگاہ شہزادی کونین میں اشعار پیش کریں۔ ولادت شہزادی کونین آپ سب کو بہت مبارک ہو۔ ایک مطلع اور دو شعر اور پھر ایک منقبت کے چند اشعار، ایک سروات پڑھے محمد والے۔ عالم یوں شریک رسالت ہے فاطمہ، عالم یوں شریک رسالت ہے فاطمہ، رحمت نبی ہے سایہ، رحمت ہے فاطمہ، رحمت نبی ہے سایہ، رحمت ہے فاطمہ، مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ، مریم کا فاطمہ سے بھلا
کیا مقابلہ مریم تو عابدہ ہے مریم تو عابدہ ہے عبادت ہے فاطمہ مریم تو عابدہ ہے عبادت ہے فاطمہ دونوں کے اشتراک سے سجدہ قبول ہے دونوں کے اشتراک سے سجدہ قبول ہے حیدر اگر نماز ہے نیت ہے فاطمہ حیدر اگر نماز ہے نیت ہے فاطمہ عالم میں یوں شریک رسالت ہے فاطمہ جزاک اللہ صلوات بر محمد والوں منقبت کا چند اشعار صلوات پڑھے محمد والوں جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو نور دنیا میں پھیلا ہوا ہے آمد سیدا کی خوشی ہے بزم میں شور صلی اللہ ہے جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو آج سب کے لبوں پر مسلسل فاطمہ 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 ہے آج سب کے لبوں پر مسلسل فاطمہ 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 ہے حق کی تسبیح ہم پڑھ رہے ہیں حق کی تسبیح ہم پڑھ رہے ہیں یا لبوں پر حدیث قصہ ہے جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو آج کس درجہ خوش ہے پیغمبر اور ختیجہ ہے مسرور کتنی نور زہرا کا دنیا میں چمکا جشن گھر گھر میں اب ہو رہا ہے جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو یہ تقدس ہے بیت و شرف کا یہ ہے رفعت در سیدا کی یہ تقدس ہے بیت و شرف کا یہ ہے رفعت در سیدا کی بھیک لینے کو دیوڑی پہ ان کی بھیک لینے کو دیوڑی پہ ان کی آسمان سے ملک آ رہا ہے جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو شعر سنیے
ذکر خالق سے مربوط کتنا، ذکر تیرا ہے اے شاہزادی، ذکر خالق سے مربوط کتنا، ذکر تیرا ہے اے شاہزادی، تیری تسبیح شامل ہے جس میں، تیری تسبیح شامل ہے جس میں، ہاں وہی بس نماز خدا ہے، جشن زہرا، جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو، اشرف الانبیاء تیرا بابا، تیرا شوہر ہے مولود کعبہ، اشرف الانبیاء تیرا بابا، تیرا شوہر ہے مولود کعبہ، تیرے بیٹے جوانان جنت، تیرے بیٹے جوانان جنت، کیا فضیلت تیری فاطمہ ہے، جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو، تیرے بیٹے کے غم خار ہیں ہم، کربلا کے عزادار ہیں ہم، تیرے بیٹے کے غم خار ہیں ہم، کربلا کے عزادار ہیں ہم، صدقہ عباس کا ہم کو دے دے، صدقہ عباس کا ہم کو دے دے، تجھ سے اے فاطمہ التجا ہے، جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو، کیسے لکھیں ہم اس کی فضیلت، ہے خدا کی قسم یہ حقیقت، کیسے لکھیں ہم اس کی فضیلت، ہے خدا کی قسم یہ حقیقت، مومنو جان مازے علی ہی، مومنو جان مازے علی ہی، اصل میں چادر فاطمہ ہے، جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو، کیوں رشید اس قدر ہے پریشان، پورا ہوگا تیرا دل کا ارماں، کیوں رشید اس قدر ہے پریشان، پورا ہوگا تیرے دل کا ارماں، دل سے آواز دے فاطمہ کو، دل سے آواز دے فاطمہ کو، وہ علی کی بھی مشکل کشا ہے، کیوں رشید اس قدر ہے پریشان، پورا ہوگا تیرے دل کا ارماں، دل سے آواز دے فاطمہ کو، وہ علی کی بھی مشکل کشا ہے، جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو، نور دنیا میں پھیلا ہوا ہے، آمد سیدہ کی خوشی ہے، بزم میں شور صلی اللہ ہے، جشن زہرا کی خوشیاں ہیں ہر سو.